ताल्लुकात बहुत महदूद हैं, दोस्तों के साथ 2-4 ताल्लुकात हैं। मैं नेगेटिव बात को कोशिश करता हूँ रिपीट ना करूँ। दिमाग कहता है ठीक नहीं है, दिल कह रहा है चलते रहते हैं, कोई बात नहीं। इन इमोशंस की साइंस बताई जाए, सिखाई जाए और ये इनके अंदर इंजेक्ट की जाए। मुश्किल काम ठीक है, मुश्किल काम है चूंकि मुश्किल काम है। हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद ज़ाहिर है जुड़ा मामला है। वालिदैन के साथ एहसान की बात की गई है। एहसान ये है कि जो किसी चीज़ का मुस्तहिक नहीं है उसको वो चीज़ दे दें तो एहसान कहलाएगी। वो दुनिया के लिए जज्बाती तौर पर बीमार नहीं है, वो आपके लिए जज्बाती तौर पर बीमार है, उसके इमोशंस आपके लिए वैसे नहीं है। ताल्लुक का ना होना एक अलग बात है, ताल्लुक में होते हुए तवक्को का घटाना एक अलग बात है। शादी के मुताल्लिक किसी को नहीं पता, शादी के मुताल्लिक किसी को नहीं पता, और सिर्फ दोनों करीबी खुश 1-2 लोगों को पता है, किसी को नहीं पता, लेकिन खुश हैं। एक बात मैं अमूमन सोचा करती हूँ कि आपकी खुशी और दुख के जिम्मेदार आप ही होते हैं। देखिए, हाँ, तकलीफ आना या दुख आ जाना फितरी तौर पर अल्लाह की तरफ से होता है। कोई प्यारा आपका बिछड़ गया, कोई बीमारी आ गई, कोई कुछ आ गया, लेकिन उसी स्टेट में पड़े रहना या उसी में बहुत ज़्यादा वक्त गुजार देना ये आपकी चॉइस है। तो आप अपने ब्रेन को कैसे ट्रेन कर सकते हैं कि वो ठीक है, ये नशेबो फराज आते हैं लेकिन वो एक पॉजिटिविटी की तरफ रहे, नेगेटिव ना हो जाए, और आगे ट्रांसफ़र करने का जो कुछ लोगों में जुनून होता है, बदला लेना, इंतकाम लेना, आपके लिए कितना टॉक्सिक है, ये भी ज़रा बताएं। मेरे लिए तो बहुत टॉक्सिक है, लेकिन इसको मैंने महसूस किया है कि जब भी कोई नेगेटिविटी होती है ना, ज़ाहिर है, और मेरे ताल्लुकात बहुत महदूद हैं, दोस्तों के साथ 2-4 ताल्लुकात हैं। हम उन्हीं में बैठ रहे होते हैं, उन्हीं में घूम रहे होते हैं और आगे नहीं निकलते, क्योंकि दोस्त होता नहीं, हर हाथ मिलाने वाली बात है ना। मैं नेगेटिव बात को कोशिश करता हूँ रिपीट ना करूँ। ठीक है, मुझे अगर पता चल जाए कि इस दोस्त जिसे मैंने दोस्त कहा है, जानने वाले की तो फिक्र ही नहीं है ना, या अनजान की तो फिक्र नहीं है ना, बिल्कुल, वो तो कहेंगे, उन्होंने तो कुछ ना कुछ तो कहना है, और कहा किसके बारे में जाएगा, जो इस काबिल है कि उसके बारे में कहा जाए। तो अगर किसी दोस्त ने बात की है और मैं उस दोस्त को ताल्लुक उसके साथ रखना चाहता हूँ, तो मैं 2 काम करता हूँ। नॉर्मली या तो मैं उससे डायरेक्ट डिस्कस कर लेता हूँ कि मुझे ये बात पता चली है, वो मान लेता है कि हाँ ऐसा है, तो मैं कहता हूँ यार एहतियात करनी है, और वो नहीं मानता तो मैं कहता हूँ ठीक है कोई बात नहीं, मार्जिन ऑफ एरर देना चाहिए। ठीक है, लेकिन अगेन डिसाइड मैंने ही करना है कि मैंने इसके साथ कैसे चलना है। मुझे पता चल गया कि यार ये बंदा ठीक नहीं है, और मैं उसे मार्जिन दे रहा हूँ, बार बार मार्जिन दे रहा हूँ, तो मैं इस वजह से मार्जिन दे रहा हूँ क्योंकि मेरा दिल कह रहा है, दिमाग कहता है ठीक नहीं है, दिल कह रहा है चलते रहते हैं, कोई बात नहीं। तो फैसला ज़ाहिर है कि मैंने करना है कहीं ना कहीं जाकर कि मैंने इसके साथ चलना है या नहीं चलना, और उस नेगेटिविटी को रिपीट करना है या नहीं करना। ताज़ा मिसाल है, एक दोस्त ने मुझे बताया कि फलां ने तुम्हारे बारे में ये बात कही है, और उसने, हाँ दोनों दोस्त हैं, दोनों अच्छे दोस्त हैं, आपस में बैठे हैं, बात कर रहे हैं, कोई बात हो गई होगी, फ्लो में एक बात निकल गई होगी, उसने कहा तुम्हारे बारे में उसने बात की है। तो मैंने हंसते हंसते कहा, मैंने कहा यार ये कोई ऐसी बात हुई है? तो उसने कहा नहीं, उसने एक बात की थी तो जवाबन मैंने कहा। अब मुझे चूंकि पूरी सिचुएशन का इल्म नहीं है तो मैं क्यों मफरूज अखज करूं। बिल्कुल, मैंने कहा दोनों एंजॉय करो यार। हाँ, तस्लीम कर लिया तुम लोगों ने, ये काफी है। हाँ। मैं उस बात को ना वापस ला सकता हूँ, ना उस बात को रिपीट कर सकता हूँ, ना ठीक कर सकता हूँ। रिपीट करूंगा तकलीफ रहेगी, और उस दर्जे की, उस लेवल की बात मैं उनसे नहीं कर सकूंगा, या उस तकलीफ वाली बात मैं नहीं कर सकूंगा, क्योंकि मुझे मालूम ही नहीं है कि जोन में उन्होंने बात की है। बिल्कुल, ये बारीक सी बातें हैं, मतलब इमोशंस के लेवल पर ये बातें हैं। और अगेन मैं तो एक बात कहा करता हूँ, आपने शायद आज से पहले ये बात सुनी हो या ना सुनी हो, मैं कहता हूँ कि अगर पॉसिबल हो ना न्यूरो साइंटिस्ट के लिए, तो वो इमोशनल इंजीनियरिंग करें। ऐसी कुछ डिग्री निकाली जाए, ऐसा कुछ तरीका निकाला जाए कि इमोशनल इंजीनियरिंग हो सके, लोगों को मोहब्बत, प्यार, खुलूस, वफा, नफरत, दुख, तकलीफ, जितने जज्बे हैं, जितने इमोशंस हैं, इन इमोशंस की साइंस बताई जाए, सिखाई जाए, और ये इनके अंदर इंजेक्ट की जाए। मुश्किल काम, ठीक है, मुश्किल काम है क्योंकि आप वैसे नहीं सीख पाते, तो इंजीनियरिंग कर दी जाए, कोई प्रोग्रामिंग कर दी जाए, और फिर बड़े सेट होके चल सकें। ये मेरी ख्वाहिश है, और ख्वाहिशें कहाँ पूरी होती हैं? अच्छी महफिल से, अच्छी एक दोस्ती से, और उससे पूरी हो सकती है। अच्छा, ये तो बड़ी जबरदस्त बात हो गई कि दोस्ती है, ताल्लुक है, आपने बात कर ली, अगले ने समझा दिया ऐसा नहीं था, गलतफहमी दूर हो गई, या नहीं हुई तो मामला धुंध छट गई, मामला क्लियर हो गया। कुछ ऐसे ताल्लुकात और रिश्ते होते हैं जिनको आप छोड़ भी नहीं सकते, जैसे माँ बाप का रिश्ता है, औलाद का रिश्ता है, बहन भाई हैं, अब आपने रहना भी है, कुछ इखलाकी तकाजे भी हैं, कुछ माशरे के तकाजे भी हैं, और कुछ शरई तकाजे भी हैं, तो क्या करेंगे? देखें, शरई तकाज़ों की जहाँ तक बात है, और वालदैन की आपने स्पेसिफिकली बात की है, हुकूकुल्लाह और हुकूकुल इबाद ज़ाहिर जुड़ा मामला है। वालदैन के साथ एहसान की बात की गई है,
ایسا نہیں کہا گیا کہ جیسا سلوک انہوں نے تمہارے ساتھ کیا ویسا ہی سلوک کرو. درست. مثلا ایسا تو پاسبل نہیں ہے, باپ نے کسی بات سے روکا تھا بچپن میں اور روکتے ہوئے تھپڑ مار دیا تھا, تو آپ بڑے ہو گئے ہیں تو اب آپ ویسا سلوک کریں گے. احسان کی بات کی کہ آپ ان کے ساتھ احسان سے پیش آئیں گے, اور خدا خود احسان کرنے والا ہے, تو بندے سے یہ توقع رکھتا بھی ہے اور بندے کو کہتا بھی ہے کہ تم احسان کرو. احسان کیا ہے؟ احسان یہ ہے کہ جو کسی چیز کا مستحق نہیں ہے اس کو وہ چیز دے دیں تو وہ احسان کہلائے گی, اس کی زندگی آسان ہو جائے گی, آسانی ہو جائے گی, کچھ بھی آپ کہہ لیجیے. یہ ایک سادہ سی ڈیفینیشن ہے. اب آتے ہیں ان لوگوں کی طرف, یا ان آپ کہہ لیجیے کہ شخصیات کی طرف جن کو ہم چھوڑ نہیں سکتے. ان کے ساتھ رہنا بھی ہے, ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا بھی ہے, ان کے ساتھ زندگی بھی گزارنی ہے, لیکن وہ اذیت دینے والے بھی ہیں. یا یوں کہہ لیجیے کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن پر بات چلی گئی ہے. درست. جس میں آپ ان کے ساتھ بات نہیں کرنا چاہتے لیکن انہیں چھوڑنا نہیں چاہتے. اگین وہیں پر فیصلہ آپ یہ کریں گے کہ مجھے اگر تو اس سے محبت ہے تو میں محبت کے ساتھ پیش آؤں. یہ محبت کے ساتھ پیش نہیں آتا تو یہ ایک الگ بات ہے. کیوں؟ کیونکہ وہ جذباتی طور پر بیمار ہے. یہ آپ کو کہیں نہ کہیں یہ بات سکون دے دیتی ہے, یہ سمجھ لینا ہے. وہ دنیا کے لیے جذباتی طور پر بیمار نہیں ہے, وہ آپ کے لیے جذباتی طور پر بیمار ہے. اس کے ایموشنز آپ کے لیے ویسے نہیں ہیں, اس کے ایموشنز میں تبدیلی آپ کے لیے ہے, دنیا کے لیے نہیں ہے. تو اس پوائنٹ کو تو آپ سمجھ جائیں گے, اور اس پوائنٹ کے مطابق پھر آپ اپنے پتے پھینکیں گے. دوسرے لفظوں میں آپ کو بات کرنی ہے, آپ کا بات کرنے کا دل کر رہا ہے, اور آپ کو پتہ بھی ہے اس نے جواب نہیں دینا, تو دیکھیے آپ اکیلے میں بھی تو باتیں کرتے ہی ہیں نا, آپ اکیلے میں بھی تو اپنا ایموشنل جرنل لکھتے ہی ہیں نا. تو اس سے آپ اپنی بات کریں گے, اس سے اپنا پوائنٹ اس سے شیئر کریں گے. وہ نہیں جواب دیتا تو اس پر اس وجہ سے پریشان نہیں ہوں گے کیونکہ آپ کو پتہ چل چکا ہے کہ اس نے تو جواب نہیں دینا. آپ نے اپنی تسلی اور اپنی تشفی تو ظاہر کرنی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز ہے جسے ہم توقع کا لفظ استعمال کرتے ہیں. اس توقع کو اس شخص سے آہستہ آہستہ گھٹائیں گے. تعلق کا نہ ہونا ایک الگ بات ہے, تعلق میں ہوتے ہوئے توقع کا گھٹانا ایک الگ بات ہے. آپ تعلق میں ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, لیکن چونکہ آپ نے اپنی توقع سے کم کر لیا ہے, آپ کی تکلیف کم ہو جائے گی. بالکل, کیونکہ آپ یہ چاہتے ہیں, بنیادی طور پر جو کویسچن تھا کہ پھر کیسے گزارا کیسے کریں, توقع آہستہ آہستہ کم کر لینی ہے. صحیح. جب توقع ہی اٹھ گئی غالب, کیوں کسی کا گلہ کرے کوئی, یعنی گلہ ختم ہو جاتا ہے جب توقع ختم ہو جاتی ہے. غالب نے ایک شعر میں پوری کی پوری سائیکی بیان کر دی ہے. تو اسی طرح سے اپنی توقع کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے. اور ایک اور بات ہے, توقع شفٹ ہوتی ہے, یہاں سے کم ہوگی نا تو آپ کے ذہن میں آئے گا کہ اس کو کہیں نہ کہیں فلفل کرنا ہے, ٹھیک ہے, اور پھر وہی چین ہے. تو پھر آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے وٹ ڈو یو وانٹ ایکچولی, پھر آپ ڈیسائیڈ کریں گے. میں اکثر دیکھتا ہوں, آئی ڈونٹ نو یہ معاشرے میں کتنی بات فٹ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی, بہت سارے ایسے لوگ آتے ہیں, ایک شادی ہے 13 سال سے چل رہی ہے, عورت کی بھی دوسری شادی ہے, مرد کی بھی دوسری شادی ہے, یا عورت کی پہلی شادی ہے, مرد کی دوسری شادی ہے, مرد کی پہلی شادی, عورت کی دوسری شادی ہے, کچھ اس قسم کا, دوسری تیسری کچھ بھی ایسا. 13 سال سے ساتھ ہیں, 14 سال سے ہیں, 5 سال سے ہیں, 7 سال سے ہیں, کسی کو دنیا میں نہیں پتا, اور دونوں خوش ہیں, دونوں ایک دوسرے کو تنگ نہیں کر رہے, دونوں ایک دوسرے کو عذاب نہیں بنا رہے. شادی کے متعلق کسی کو نہیں پتا, شادی کے متعلق کسی کو نہیں پتا, صرف قریبی ایک دو لوگوں کو پتا ہے, مطلب جو گواہان یا جو کہہ لیجیے, کسی کو نہیں پتا, لیکن خوش ہیں. وجہ کیا ہے؟ دونوں نے ایک دوسرے سے اپنی توقعات کو ٹون ڈاؤن کر لیا, یا ان کی ٹیوننگ کر لی, ٹیون ان ہو گئے ایک دوسرے کے ساتھ کہ ہم نے یہ رکھنا ہے, اور یہ جسے ہم باؤنڈریز کہتے ہیں, باؤنڈریز سیٹ کر لی, اور ایک دوسرے کے ساتھ سینیریوز کو لے کر چلنے لگ گئے کہ یس ایسے چلیں گے, ایسے چلیں گے, یہ آپ کی حد ہے, یہ آپ کی حد ہے, میں نے اس حد کے تحت زندگی گزارنی ہے. اور دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہیں, کیونکہ آپ 24 گھنٹے تو ایک دوسرے کے سر کے اوپر سوار نہیں ہیں, اور وہ جو سوار رہیں گے نا, وہ رشتہ بنتا بنتا بھی بگڑ جائے گا, وہ اسپیس. تو یہ امید میں جو آپ کا پوائنٹ تھا اس کو میں امید ہے کہ جواب دے سکوں. بالکل بالکل, مجھے سمجھ آیا, اور امید ہے دیکھنے والوں کو بھی سمجھ آیا ہوگا. اور جو چیزیں ہم اپنے آپ کو نہیں سمجھاتے نا, وہ زیادہ تکلیف کا باعث بنتی, بجائے اس کے کہ میں آپ کو سمجھانے بیٹھوں, میں خود کو سمجھاؤں گی تو زیادہ اچھے سمجھ بھی جاؤں گی, آسانی بھی ہوگی. صفدر, بڑا اچھا سیشن رہا, اور امید ہے کہ اس پر ہم ریگولر بیسس پہ سیشن کریں گے, کیونکہ یہ ایک سیشن کے اندر بہت سے مسائل حل نہیں ہو پائیں گے. تو جو لوگ آپ سے رابطہ کرنا چاہیں لائف کوچنگ کے لیے, ریلیشن شپ, بس وہ صفدر علی سرچ کر لیں, انسٹاگرام پر, فیس بک پر, یوٹیوب پر, انہیں مل جائے گا. ویسے میں رابطہ نمبر دے دیتا ہوں جو آفیشیل ہے, 0326 445 2227. آپ کا پہلا پروگرام ہے شاید جس میں میں یہ
رابطہ نمبر شیئر کر رہا ہوں. نارملی میں کہتا ہوں جس نے ڈھونڈنا ہوگا خود ڈھونڈ لے گا, نہیں لیکن یہ آسانی ہو جاتی ہے لوگوں کے لیے جی مشکل جی ہوتی ہے, جی پھر کہاں ڈھونڈیں گے, نہ ہاں مل پائے. تو بڑا زبردست, اللہ تعالیٰ لوگوں کے لیے بھی آسانی کرے, آمین آپ کے لیے بھی کرے, اور یہ مسائل کو ہم مل جل کے کچھ حل کر سکیں. انشاءاللہ. بہت شکریہ صفدر. آپ کا بہت شکریہ, اور میں اپنے تمام سننے والوں سے یہ لازمی کہوں گا کہ فرح تو نارملی کہتی نہیں ہے کہ میرا چینل دیکھیں, سبسکرائب کریں, فالو کریں, لیکن میں یہ بات اس لیے کہہ رہا ہوں کیونکہ ہم ان کو بہت دیر سے سنتے آ رہے ہیں, دیکھتے آ رہے ہیں, اور کانٹینٹ بہت اچھا ہوتا ہے, ایسا اچھا کہ جو آپ کی زندگی میں ویلیو ایڈیشن کر سکتا ہے. ویلیو ایڈڈ کانٹینٹ اگر آپ نے دیکھنا ہے تو آپ فرح اقرار کو فالو کر لیجئے. آپ کا شکریہ, اس بات کے میں پیسے لیتا ہوں. بہت شکریہ صفدر, انشاءاللہ اگلے سیشن میں پھر ملاقات ہوگی. آپ کا بہت شکریہ. بہت شکریہ, اور مجھے امید ہے دیکھنے والوں کو بہت سی چیزوں پر رہنمائی حاصل ہوئی ہوگی, اور اس سیشن کو ہم کوشش کریں گے کہ تواتر کے ساتھ برقرار رکھ سکیں. انشاءاللہ اگلے پوڈ کاسٹ میں ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.